اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیاہ تل جو اکثر مردوں عورتوں کے چہرے پہ اور جسم پہ اور مختلف اعضاء پہ موجود ہوتے ہیں، ان کے بارے میں آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے اور انشاءاللہ 100% صحیح معلومات فراہم کریں گے۔ پیشانی کی سیدھی جانب اگر کسی کے تل ہو تو وہ اس کی عقل مندی کی نشانی ہے، اس کو سفر بھی درکار رہیں گے لائف میں، لیکن اس کے لیے وہ بہت فائدہ مند ہے۔ اور اگر وہی تل اس کے پیشانی کی الٹی جانب ہو تو اکثر اس کے کام ادھورے رہیں گے، اکثر جو ہے نا مشقت اور محنت ہر کام میں زیادہ کرنی پڑے گی، ورنہ سستی سے کام کیے تو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑے گا۔ اس کے بعد اگر سیدھی ابرو پر تل ہو، ابرو کے اوپر ہو، تھوڑا سا اوپر ہو، تو اس کو نیک اور تیز اور اچھی خوبصورت عورت ملے۔ اور اگر عورت کے اس جگہ تل ہو تو اس کا مرد اس کے ساتھ وفادار ہو، مخلص ہو۔ اس طرح اگر آنکھ کے اندر ہو تو وہ محنتی لیکن حسد کرنے والا، اور اگر عورت کے ہو تو وہ اس کو دولت مند اور طاقتور خامن ملے۔ اس طرح اگر درمیان میں ہو، یعنی دونوں ابروں کے درمیان میں تل ہو تو وہ حوصلہ مند اور خوش نصیب شخص ہوگا۔ اور اگر عورت کے ہو تو وہ عورت مرد کی وفادار ہوگی۔ اسی طرح اگر رخسار کے دائیں جانب تل ہو تو وہ شخص صاحب نصیب اور خوش قسمت اور دولت مند ہوگا۔ اور اگر عورت کی ہو تو وہ محبت کی پرستار ہوگی، اس سے لوگ محبت بھی کریں گے اور وہ چاہے گی کہ اس سے لوگ محبت کریں۔ اسی طرح اگر بائیں رخسار پر تل ہو تو وہ اچھا نہیں سمجھا جاتا، اور اگر عورت کے ہو تو وہ اس کے سسرال میں اکثر اور بیشتر جھگڑے رہتے ہیں، تو اس عورت کے بائیں رخسار پر تل صحیح نہیں سمجھا جاتا۔ اگر تھوڑی پہ تل ہو تو وہ دولت مندی اور خوش طبع انسان کی نشانی ہے، اور اگر عورت کی ہو تو وہ خوش نصیب ہوگی۔ اس طرح اگر الٹی ہتھیلی پہ، الٹے ہاتھ پہ اگر تل ہے تو وہ دانا اور عقل مند شخص ہوگا، اور اگر سیدھی پر ہے تو امیر ہوگا، اس کے پاس دولت کبھی ختم نہیں ہوگی۔ یہ معلومات جو آپ کو فراہم کی گئیں یہ الحمدللہ بالکل درست اور صحیح ہیں، اور یہ ابھی مختصر آپ کو اس ویڈیو میں بتایا گیا ہے۔ اگر مزید آپ خواہش رکھتے ہیں، اس میں دلچسپی رکھتے ہیں تو ہماری ویڈیو آپ دیکھتے رہیں، انشاءاللہ آپ کو مزید اور مکمل یہ معلومات فراہم کی جائیں گی۔ پلیز اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔